الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ محمد. آج میں آپ کو ہارٹ اٹیک سے بچانے والا وظیفہ بتاؤں گا. دل اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. دل کی دھڑکن اگر بند ہو جائے تو سمجھ لیجئے کہ انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدمی نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دل کی بیماریوں سے محفوظ فرمائے. دل کی بیماریوں سے بچنے کے لیے اپنے ڈاکٹر سے بھی رجوع کیجئے. لیکن آج جو وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گا, جو اس وظیفے پر عمل کرے گا اس کو دل کی بیماری نہیں ہوگی. دن میں کسی بھی وقت سورہ یاسین پڑھ کر سیب کے اوپر دم کر لیں, اور اس سیب کو ناشتے سے پہلے نہار منہ کھا لیجئے. انشاءاللہ عز و جل اس کی کھانے کی برکت سے کبھی دل کی بیماری نہیں ہوگی اور دل کا درد بھی نہیں ہوگا. دل کی تمام بیماریاں دور ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.